اسلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ اچھا، اگر آپ کے چوزے بیمار پڑ جائیں یا ڈیلے پڑ جائیں یا ان میں اس طرح کا فلو وغیرہ ہو جائے، جس طرح یہ آپ کے سامنے ہیں چوزے، اس میں سے کچھ بیمار ہوئے ہوئے، تو اس کا بہترین اور دیسی علاج یہ ہے کہ آپ اپنے گھر میں نا لہسن، تو ہر گھر میں موجود ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لہسن کی تقریباً 12-16 پیس لے کے آپ نے اچھی طرح سے پیس لینے ہیں، اور آٹے میں ملا کے بروفن سیدر پر وہ آپ نے تقریباً 2 چمچے اس میں ڈالنا ہے، اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے ایک پیسٹ آپ ڈالے گا، اس طرح یہ بان دیں گے، ٹھیک ہے، یہ پیسٹ بنا ہوا ہے اور یہ چوزے آپ اس کو کھا رہے ہیں، تو یہ بہت ہی بینیفیشیل ہے، سستا اور آسان ترین علاج ہے چوزوں کا، ایک دو خوراکیں آپ ان کو کھلائیں تو ان شاء اللہ آپ کے چوزے بہتر بننا شروع ہو جائیں گے، بھی یہ شاید موسم تبدیلی کی وجہ سے ہے، زیادہ افیکٹو نہیں پہ آتا ہے، یا صبح اگر چوزا پانی ٹھنڈا یوز کر لیتا ہے، یا باہر کا جا کے خالی پیٹ پانی استعمال کرتا ہے پہلے ٹھنڈا، تو یہ مسئلہ ہو جاتا ہے، تو آپ ان شاء اللہ ان کو اگر یہ اس طرح کی یہ گھر میں بنا کے آسان سی ریمیڈی یہ بنا کے کھلائیں، تو آپ کے چوزے ان شاء اللہ دن بدن بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، ابھی ان کو فلو ہے کچھ چوزوں کو، وہ آپ کے سامنے چوزا ہے، یہ دیکھیں، تو اس طرح کے چوزے جو ہیں ان کو اس طرح کا یہ بنا کے نا دیسی ٹوٹا ہے یوز کروائیں تو ان شاء اللہ بہتر ہو جائیں گے، ابھی یہ سارے کھا رہے ہیں، آپ نے اس طرح پیسٹ بنا کے رکھ دینا، یہ خود کھانا شروع ہو جائیں گے اس کو، بس یہی ان کو جب بیمار ہے تو سخت خوراک دانے وغیرہ نہ کھائیں، باقی یہ نرم غذا ہے، اس میں آپ نے لہسن اور یہ بروفن سیرپ جو ہے وہ ایڈ کر لینا ہے، بروفن سیرپ کے تقریباً 3 چمچے ہیں، اور یہ 16-17 پیس لہسن کے، اور کچھ آٹا لے کے آپ نے اس کا پیسٹ بنا کے ان کو کھلانا ہے، تو ان شاء اللہ بہتر ہو جائیں گے، اگر ویڈیو اچھے لگے تو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔